وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين، مآبا لابثين فيها أحقابا، لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا، جزاء وفاقا، إنهم كانوا لا يرجون حسابا، وكذبوا بآياتنا كذابا، وكل شيء أحصيناه كتابا، فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. سورة النبأ میں اس سورت کا بنیادی مضمون جو ہے وہی اس بات قیامت، اس بات آخرت، احوال آخرت کے بارے میں ہے. ایسا کہ الحمدللہ آپ متعدد بار سن چکے اور پڑھ چکے ہیں کہ یہ مضامین جو ہیں، یہ مسائل جو ہیں، یہ انتہائی اہم اور بنیادی مسائل ہیں جن کے بغیر ایمان مکمل ہی نہیں ہوتا اور جن کے بغیر دارین میں نجات حاصل ہی نہیں ہو سکتی. مسئلہ توحید، مسئلہ نبوت و رسالت، اور مسئلہ آخرت. اور مسئلہ آخرت پر خداوند قدوس نے قرآن پاک میں متعدد صورتوں میں بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک تو جب تک آدمی کا آخرت کی زندگی پر ایمان نہ ہو وہ عمل صالح کر ہی نہیں سکتا اور نہ ہی اس کی اصلاح ہو سکتی. جب تک انسان کا ایمان آخرت کی زندگی پر نہ پختہ ہو، نہ یقین پختہ ہو، تو وہ کبھی آدمی صحیح راستے پہ چل ہی نہیں سکتا. تو اس لیے قرآن مقدس نے متعدد صورتوں میں قیامت کے بارے میں، احوال قیامت کے بارے میں، کیفیات کے بارے میں، قیامت کے قبل کے علامات کے بارے میں، اور نفخہ اولی کے احوال کے بارے میں، نفخہ ثانیہ کے احوال کے بارے میں، اور پھر حشر نشر، فیصلہ، جزا، سزا کے بارے میں بڑا مفصل بحث فرمائی. اور جس آدمی کا قیامت پر یقین پختہ ہو جائے اور جس کا اپنی موت اور موت کے بعد اٹھنے پہ یقین پختہ ہو جائے اور اللہ کے دربار میں پیشی پر یقین پختہ ہو جائے تو اس کے عمل خود بخود ٹھیک ہو جاتا. اس کے ہر عمل میں پھر وہ نظر ڈالتا ہے کہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں کل اس سے میری آخرت خراب تو نہیں ہوگی. اس کی ہر بات پہ نظر ہوتی. اس لیے قرآن مقدس نے اس موضوع پر بڑی کھل کے بحث فرمائی. تو یہ سورۃ النبأ جو ہے یہ بھی قیامت کے بارے میں ہے. ابتدائی سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، پہلی آیات کے اندر وہ سوال اور جواب کے اسلوب میں ہے، اور سوال اور جواب کا اسلوب جو ہے وہ بڑا دلوں میں اور دماغوں میں بیٹھنے والا ہوتا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یہ کس بات میں سوال کرتے ہیں، اس خبر عظیم کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں، یعنی خبر عظیم سے مراد کیا ہے یوم قیامت. اللہ نے فرمایا جس بارے میں یہ جھگڑ رہے ہیں اور اختلاف کر رہے ہیں اور ایک دوسرے سے بطور استہزاء پوچھتے ہیں تو یہ عنقریب جان لیں گے. اور پھر فرمایا مؤکد طور پر کہ ثمک اللہ سیعلمون، یہ جان لیں گے جب ان پہ خود موت آئے گی، جب یہ قبر کی زندگی میں پہنچیں گے، جب عالم دنیا سے نکلیں گے اور عالم برزخ میں قدم رکھیں گے تو انہیں خود بخود پتہ لگ جائے گا کہ قیامت بھی حق ہے اور وہاں کا عذاب و جزا بھی حق. اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی دلائل قدرت کا ذکر فرمایا تھا کہ الم نجعل الارض بہادا، کہ ہم نے زمین کو تمہارے لیے نہیں بچھونا بنا دیا. اور اس کے بعد فرمایا تھا الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو ہم نے اس میں میخیں بنا کے جمع دیا تھا کہ زمین حرکت نہ کرے. اور اس کے بعد پہاڑوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ پاک نے فرمایا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا،
اور ہم نے تمہارے جوڑے جوڑے بنا دیے، یعنی مذکر بھی اور مؤنث بھی، مرد بھی اور عورتیں بھی، یہ ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے جوڑے بنائے. اور فرمایا وجعلنا نومکم سباتا، اور نیند کو بنایا تمہارے لیے راحت کا سبب، اور ہر تکان کو قطع کرنے والی اور ختم کرنے والی. وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو ہم نے بنایا تمہارے لیے پردہ. وجعلنا النہار معاشا، اور دن کو روشن بنایا تمہارے کسب ارزاق کے لیے. وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اور اس کے اوپر ہم نے سات آسمان بنائے مضبوط. وجعلنا سراجا وہاجا، اور اس میں ہم نے رکھا چراغ دہکتا ہوا. وانزلنا من المؤثرات ماء سجاجا، اور پھر اتارا ہم نے بادلوں سے پانی پلٹ پڑنے والا. لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ نکالے ہم اس پانی سے تمہارے لیے روزی اور تمہارے لیے فواقع اور سبزیاں. وجنات الفافا، اور بنائے ہم اس سے تمہارے لیے باغ جو بالکل ایک دوسرے میں جمع ہوں، مجتمع ہوں، یعنی گھنے ہوں. یہ دلائل قدرت دینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دلائل قدرت عطا فرمائے کہ تاکہ جب بھی بندہ ان دلائل میں غور کرے گا، جب بھی بندہ اس بات میں سوچے گا کہ وہ ذات پاک جس نے اتنی بڑی زمین بچھا دی، وہ پروردگار عالم جس نے پہاڑوں جیسی چیزوں کو زمین پہ جمانے کے لیے میخیں گاڑ دی، وہ پروردگار عالم جس نے ایک حقیر پانی سے، ایک گندے پانی سے اور ایک گندے مقام کے اوپر جمع کر کے اسے بڑے جوڑے جوڑے بنا دیے، کبھی لڑکا اور کبھی لڑکی پیدا کر دی، ہر چیز کے اللہ تبارک و تعالی نے جوڑے بنا دیے، اور وہ پروردگار عالم جس نے انسان کی اور حیوان کی راحت کے لیے نیند بنا دی کہ جب بھی انسان تھکا ہے، مارا ہے، ایک ایسا وقت اللہ نے مقرر کر دیا کہ وہ وقت جب آتا ہے آدمی نیند کرنے پہ خود بخود مجبور ہو جاتا. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے رات کا پردہ بنا دیا، اللہ نے ہمارے لیے کمانے کے لیے دن کو روشن فرما دیا. تو پروردگار عالم نے جب یہ دلائل ذکر فرمائے اور فرمایا کہ دیکھو پھر ہم ہواؤں کے ساتھ بادلوں کو اٹھاتے ہیں اور پھر بادلوں سے پانی ہم برساتے ہیں، پھر اسی پانی سے زمین میں آگے تیرے لیے کھیتیاں اگاتے ہیں اور سبزیاں اگاتے ہیں اور تیرے لیے باغیچے اگاتے ہیں، پانی بھی وہی ہے، زمین بھی وہی ہے، قطعہ ارض بھی وہی ہے، لیکن اس کے اندر ثمرات مختلف ہیں، باغات مختلف ہیں، پھل مختلف ہیں، ان کی شکلیں مختلف ہیں، ان کے پتے مختلف ہیں، ان کا طعم مختلف ہے، ان کا ذائقہ مختلف ہے، ان کے منافع اور فوائد مختلف ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ جب تم ان چیزوں پر یقین کے ساتھ نظر ڈالو تو کیا پھر بھی تمہیں کوئی شبہ ہے کہ وہ خدا ہمیں دوبارہ قبروں سے اٹھانے پر بھی قادر ہے؟ اس لیے اب اس آیات مبارک میں اس دلائل کے بعد فیصلہ فرمایا ان یوم الفصل کان میقاتا، کہ تحقیق وہ فصل جیسے پہلے پڑھ چکے ہیں، اجلت لیوم الفصل وما ادراک ما یوم الفصل، پہلے فصل کا معنی فیصلہ کرنا، یعنی اللہ پاک اس دن حق اور باطل میں فیصلہ فرما دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کذب اور صدق میں فیصلہ فرما دیں گے کہ مومنین کے لیے درجات ہوں گے جنت کے اعلیٰ اور مشرکین اور کافرین کے لیے درکات جہنم ہوں گے. اس لیے فرمایا کہ وہ فیصلے کا دن جو ہے وہ مقرر ہے، اس کا ایک وقت معین ہے، وہ اپنے وقت پہ آئے گا. ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، کہ جس دن پھونک ماری جائے گی سور میں اور تم آؤ گے جماعتیں جماعتیں بن کر. اب سور کے بارے میں سمجھیں، پہلے بھی الحمدللہ متعدد صورتوں میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سور کہتے ہیں، یہ جیسے ایک بڑا سینگ ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا یہ بعض لوگ بھیک مانگنے والے بھی سینگ میں اب آواز دیتے ہیں اور پھونکتے ہیں تو ایک آواز نکلتی ہے. یہ تو خیر دنیا کا ایک سمجھانے کے لیے مثال ہے، ورنہ وہ سور تو اتنا بڑا ہے کہ تمام اس کے اندر اتنے سوراخ ہیں کہ پوری دنیا کے عالم ارواح جتنے ارواح ہیں اتنی اس کے اندر سوراخ ہیں، اتنی بڑی چیز ہے. اور اللہ کا ایک فرشتہ اس پہ مقرر ہے، اس کو جب اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے تو وہ اس سور میں پھونکیں گے، اور اس سور کی کیفیات جو ہیں علماء نے فرمایا کہ تین، قرآن پاک میں آیا ہے تین جگہ سور کا ذکر، لیکن نص قطعی کے ساتھ جو بات ثابت ہے وہ یہ ہے کہ دراصل وہ دو جو ہیں ایک ہی کا نام ہے،
ایک نفخہ فضا، ایک نفخہ ساق اور ایک نفخہ باس. اصل میں فضا اور ساق جو ہے وہ ایک ہے، یعنی دو سور پھونکے جائیں گے. ایک سور پھونکنے سے تو یہ ہوگا کہ جو کچھ بھی اس وقت عالم میں موجود ہوگا سب فنا ہو جائے، تمام چیزیں جو ہیں وہ درہم برہم ہو جائیں گی اور ہر چیز پہ ہلاکت آ جائے. اور اس سور کے بعد پھر دوبارہ سور جب پھونکا جائے گا تو پھر تمام اللہ کی مخلوق جو ہے وہ زبانوں سے نکل، اپنے قبروں سے نکل کے اور زمین سے نکل کے کھڑی ہو جائے. تو یہ دو سور ہوں گے، ایک نفخہ ساق اور ایک نفخہ باس. اور یہ بھی ذکر آیا ہے روایات کے اندر کہ ان دونوں کے درمیان کی مدت جو ہے وہ تقریباً 40 سال کا وقفہ ہوگا. اور اسی لیے فرماتے ہیں کہ جب وہ سور پھونکا جائے گا اور پھر تم نکل گئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نفخہ ثانیہ کا ذکر ہے، چونکہ پہلے نفخے پر تو سب نے مر جانا ہے اور ختم ہو جانا ہے اور ہلاک ہو جانا ہے، اور اس نفخے کے بعد اللہ نے فرمایا فتأتون افواجا، تم آؤ گے جماعتیں جماعتیں بن کر. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ نفخہ ثانیہ کا ذکر ہے کہ جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو تم قبروں سے نکل کر جماعتیں بن کے آؤ گے. اب جماعتیں بن کے مانا کیا ہے، علماء کرام نے اس کے اندر بہت سارے روایات احادیث مبارک کا ذکر فرمایا. ایک حدیث مبارک میں تو آتا ہے کہ اس سے مراد یہ ہوگا کہ ہر امت جو ہے وہ اپنے نبی کے ساتھ آئے گی میدان حشر میں، اور یوم ندعو کل اناس بامامہم، اور اسی طرح قرآن پاک نے فرمایا فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. اللہ نے فرمایا اس وقت کیا کیفیت ہوگی جب ہم ہر امت پہ گواہ لائیں گے، ہر نبی اپنی امت پہ گواہی دے گا کہ میں نے اللہ کا دین پہنچایا اور امت نے مجھے کیا جواب دیا. اور پھر تمام امتوں پر اور تمام انبیاء کی صداقت پر سب پہ گواہی ہوگی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں، آپ سب پہ پھر گواہی دیں گے کہ یا اللہ آپ کے تمام انبیاء حق ہیں، آپ کے تمام پیغمبر سچے ہیں، انہوں نے اپنے اپنے زمانوں میں سب پیغام توحید پہنچایا ہے اور دعوت توحید پہنچائی ہے. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ وہ جماعتیں بن بن کے آنے کی بات ہے. اور اسی طرح پھر یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ایک روایت مبارک میں یوں آتا ہے کہ جب قیامت کے دن جماعتیں آئیں گی تو ان کی کیفیت کیا ہوگی، یعنی ہر امت پہلے علیحدہ ہوگی. کیا معنی؟ نوح علیہ السلام کی امت علیحدہ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی امت علیحدہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کی امت علیحدہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی امت علیحدہ ہے، اور حضرت محمد الرسول اللہ خاتم الانبیاء والمرسلین کی امت جو ہے علیحدہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ امتوں کی تقسیم ہو گئی. پھر ایک تقسیم اور ہوگی، وہ تقسیم کیا ہوگی کہ ہر امت کے اندر پھر مومن جو ہیں وہ علیحدہ ہیں اور کافر جو ہیں وہ علیحدہ ہیں. اسی طرح پھر مومنوں کے بھی درجات ہوں گے کہ مقربین جو ہیں اعلیٰ درجے والے وہ علیحدہ ہیں، ان پر دوسرے درجے والے وہ علیحدہ ہیں، تیسرے درجے والے جو ہیں وہ علیحدہ ہیں. ایک تقسیم پھر آخر میں ہوگی. کیا مانا؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دو گروہ بنا دیں گے، فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. ایک مومنین کا گروہ ہوگا، یعنی تمام دنیا کے اپنے اپنے وقت میں ایمان لانے والے ایک طرف ہو گئے، اور تمام دنیا میں کفر کرنے والے جو ہیں وہ ایک طرف ہو گئے. اسی طریقے سے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے، ایک صحابی ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، انہوں نے روایت فرمائی ہے، انہوں نے فرمایا کہ پھر یہ بھی دیکھیں کہ فتأتون افواجا، کہ وہ جو جب جماعتیں قیامت کے میدان میں آئیں گی تو ان کی تین کیفیات ہوں گی. انہوں نے فرمایا ایک جماعت تو ایسی ہوگی کہ اعلیٰ لباس میں ہوں گے اور بڑی خوبصورت سواریوں پہ سوار ہو کر میدان حشر میں آئیں گے، اور فرمایا کہ ایک ایسے ہوں گے کہ لباس بھی ہوگا لیکن آئیں گے پیدل چل کر میدان حشر میں. یہ دوسری تقسیم ہوگی. اور فرمایا ایک گروہ ایسا ہوگا جن کو سروں کے بل گھسیٹا جائے گا اور گھسیٹ گھسیٹ کے میدان حشر میں لایا جائے گا. تو ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ تین کیفیات ہوں گی، کہ افواج جو ہیں وہ تین حالتوں میں ہوں گی، یعنی ایک جو ہے وہ سواریوں پہ سوار ہوں گے، جیسے اللہ نے فرمایا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. افواج جمع ہے فوج کی، کیا معنی؟
جتھے کے جتھے، جماعتوں کی جماعتیں، جھنڈ کے جھنڈ بن کے آئیں گے. اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے، وہ بھی صحابی نے روایت فرمائی، ان نے کہا کہ تقریباً میدان حشر میں جب لوگ آئیں گے، ان کی کیفیات کے بارے میں ذکر آتا ہے کہ وہ 10 قسم کی کیفیات ہوں گی، یعنی 10 قسم کے انواع و اصناف ہوں گے. حضور پاک نے فرمایا کہ ایک صنف ایسی ہوگی کہ وہ جب میدان حشر میں آئیں گے تو کل قیامت وہ بندروں کی شکل میں ہوں گے، اور فرمایا ایک قسم ایسی ہوگی جو خنزیر کی شکل میں لائے جائیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض اصناف ایسے بھی ہوں گے کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت والے دن بھی بندروں کی شکل میں کھڑا کر دیں گے. اور فرمایا وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا وہ قطات ہیں، جو چغل خور ہیں، لوگوں میں چغلیاں کھاتے رہتے ہیں، اس کے خلاف اس کے خلاف اس کے خلاف، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سزا دیں گے. اور اسی طرح آیا کہ خنزیر کی شکل میں وہ آئیں گے کہ جو حرام کھانے والے ہیں، کہ رشوت ملتی ہے تو کھا رہے ہیں، سود ملتا ہے تو کھا رہے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دے کر ان کے مال حاصل کر کے کھانے والے، جو حرام پہ پلنے والے ہیں. چونکہ خنزیر بھی ایک ایسا نجس العین جانور ہے کہ جو بلا بھی آتی ہے وہ بھی ہڑپ کرتا ہے، اور اس کے نزدیک بھی کسی اچھے اور برے کی کوئی تمیز نہیں ہوتی. اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ ایک گروہ ایسا آئے گا کہ ان کی زبانیں سینوں پہ نکلی ہوئی ہوں گی، اور ان سے ایسی بدبودار مادہ بہ رہا ہوگا کہ وہ پورے میدان حشر والے اس بدبو سے تنگ آ جائیں گے. اور فرمایا یہ میری وہ لوگ ہوں گے ہر امت کے جو بڑے بڑے واعظ تھے، بڑے بڑے قصہ گو تھے، اور بڑے بڑے تقریریں کرنے والے تھے، لیکن لوگوں کو تقریر کرتے تھے اور خود عمل نہیں کرتے تھے. لوگوں کو دعوت دیتے تھے اعمال صالحہ کی، اور ان کے اپنے اعمال جو ہیں ان سے شیطان بھی شرماتا تھا. فرمایا لوگوں کو تو کہتے تھے لیکن خود ان ہدایات پر، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پہ عمل نہیں کرتے تھے، ان کو اس کیفیت میں لایا جائے گا. اور اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو اس عالم میں لایا جائے گا کہ ان کے بدن پر گندک کے قسم کے لباس ہوں گے، اور وہ ان کے بدن سے اور ان کے چمڑوں سے بالکل چمٹے ہوئے ہوں گے. اسی حالت میں فتاتون افواجن، اسی حالت میں وہ جماعت میدان حشر میں حاضر ہوں گی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے مختلف افواج کا ذکر کیا ہے کہ ان کی مختلف کیفیات ہوں گی. اسی طرح آتا ہے کہ پھر ایک تقسیم ایسی بھی ہوگی میدان حشر کے اندر، اللہ فرمائیں گے کہ شرابیوں کو ایک طرف کر دو، زانیوں کو ایک طرف کر دو، قاتلوں کو ایک طرف کر دو، رازنوں کو اور ڈاکوؤں کو اور چوروں کو جو دنیا میں دھوکہ دیتی ہیں ان کو ایک طرف کر دو. اسی طریقے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ جو اپنے ہمسائے کو ایذا پہنچاتے ہیں، جو اپنے حقوق جیران ادا نہیں کرتے، کیا مانا؟ یعنی ہمسائے کی عزت پہ نظر ڈالتے ہیں. ہمسایا نعوذ باللہ اعتبار کر کے غریب چلا جاتا ہے کہ چلو جی میں ذرا مسافر ہوں، سفر پہ جا رہا ہوں، اور ہمسایا اعتماد کرتا ہے کہ میں ڈیوٹی پہ جا رہا ہوں، لیکن اس کے عدم موجودگی میں وہ اس کی عزت پہ نظر ڈالتا ہے، یا اس کے مال پہ نظر ڈالتا ہے، یا اس کی جائیدادوں پہ نظر ڈالتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان کو بھی اس طرح الٹا چلا کے لایا جائے گا تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ یہ وہ آدمی ہے جس نے اپنے جیران کو سزا پہنچائی، جس نے اپنے ہمسائے کو تکلیف پہنچائی ہے. اس لیے میرے آقا نے فرمایا کہ حدیث پاک میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے مجھے جار کے بارے میں اور حقوق جار کے بارے میں اتنی دفعہ اللہ کی طرف سے حکم سنایا ہے، اتنی دفعہ وصیت کی ہے، کہ مجھے تو یہ بھی خطرہ ہو گیا کہ شاید کبھی ایسا نہ ہو کہ ہمسائے کو بھی وراثت میں شریک کر دیا جائے. یعنی ہمسائے کے اتنے بڑے حقوق ہیں. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے ہاں سب سے بڑا مبغوض آدمی وہ ہوتا ہے، اللہ کے ہاں سب سے بڑا ذلیل اور گندا آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنے ہمسائے کی بیوی کے ساتھ عشق لڑائے اور بری نظر رکھے. کیونکہ قریب رہنے والے کو اللہ معاف کرے بڑے مواقع ہوتے ہیں، ایک دور والے آدمی کو تو پتہ نہیں ہوتا کہ اس گھر کا آدمی کب جاتا ہے کب آتا ہے، لیکن ہمسائے کے سامنے تو پوری ہسٹری ہوتی ہے. اس لیے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ہمسائے کی حفاظت کرے، اس کی عزت کی حفاظت کرے، اس کے مال کی حفاظت کرے،
اس کے عرض کی حفاظت کرے، بجائے حفاظت کرنے کے اگر اس نے اس کی عزت کو تاکا ہے تو وہ اللہ کے ہاں سب سے زیادہ مبغوض ہوتا ہے۔ تو اب علماء کرام فرماتی ہیں کہ قرآن مقدس نے تو ایک جملہ بیان فرما دیا، ایک علی سبیل الاجمال ایک بات کا ذکر فرما دیا، چونکہ سنت اللہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے اپنے کلام کے اندر کہ قرآن مقدس میں جب بھی بات آئے گی ایک جامع معنی کامل مکمل بات ہوگی، باقی تفصیلات جو ہوتی ہیں یا تو وہ ہمیں ملے گی سنت رسول اللہ میں صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیرا۔ قرآن پاک ایک اجمالی طور پہ حکم دیتا ہے، تفصیل پر سنت پہ ہوتی ہے۔ قرآن پاک ایک یعنی ایک جنرل آرڈر ایشو کر دیتا ہے، باقی تفاصیل جو ہے پھر ہمیں حضور پاک کے فرامین میں ملتی ہے۔ تو یہاں بھی قرآن نے فرما دیا یوم ينفق في الصور کہ جس دن سور میں پھونکا جائے گا، فتأتون افواجا، اور یہاں لفظ بھی آیا فتأتون افواجا، یعنی فا جو ہے تعقیب کے لیے ہوتی ہے کہ نفقہ سور یعنی نفقہ ثانیہ، یاد رکھیں چونکہ نفقہ اولا جو ہوگا فصائق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ ثم نفق فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون۔ اللہ نے فرمایا کہ جب دوبارہ نفخ سور ہوگا تو تم کھڑے ہو جاؤ گے اللہ کی دربار میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دربار میں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے ماں کے پیٹ سے تو بغیر کسی لباس کے، بغیر کسی کپڑے کے، بغیر کسی قمیض کے، بالکل بیچارہ بغیر یعنی بالکل اریا حالت میں پیدا ہوتا ہے جیسے خالی ہاتھ آیا ہے۔ اور اسی طرح جب انسان مرتا ہے تو یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ چلو اسے دو چادریں کفن کی تو ڈال دی جاتی ہیں لیکن پھر بھی وہ خالی ہاتھ جاتا ہے، اور اسی طرح جب وہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے حفاظن اراتا، اللہ نے فرمایا کہ قبروں سے جب کھڑے ہوں گے تو پھر بھی اسی حال میں ہوں گے کہ نہ پاؤں میں جوتا ہوگا، نہ کوئی لباس ہوگا، نہ کوئی چیز ہوگی، یعنی پہلی کیفیت یہ ہوگی، پھر اللہ پاک سب کو لباس بھی عطا فرمائیں گے۔ اسی لیے حضور پاک نے فرمایا، حدیث پاک میں آتا ہے کہ سب سے پہلے لباس جو ملے گا وہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ملے گا، یعنی قبروں سے اٹھانے کے بعد سب سے پہلے جنت کی پوشاک جو پہنائی جائے گی، سب سے پہلا جو حلہ من حلل الجنہ آئے گا وہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام والتسلیم امام الموحدین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کروڑوں ان پہ صلاۃ و سلام ہوں جنہوں نے توحید کا سب سے بڑا حق ادا کیا اور اللہ کی توحید کے لیے بڑے ابتلاءات میں آئے اور برداشت کیے۔ حتیٰ کہ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سیدنا ابراہیم الخلیل کو آپ سے بھی پہلے جوڑا پہنایا جائے گا، حضور نے فرمایا کہ ہاں وہ سیدنا ابراہیم کو مجھ سے بھی پہلے پہنایا جائے گا، اس لیے کہ اللہ کی توحید کے لیے جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو ان کا لباس اتارا گیا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بدلہ دیں گے آج حشر والے دن کہ تمام انبیاء اور رسولوں میں سب سے پہلا جوڑا جو ہے وہ سیدنا ابراہیم الخلیل کو ملے گا علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ تو اس لیے علماء فرماتی ہیں کہ یاد رکھیں کہ یہ تمام کیفیات جو قرآن میں آئی ہیں، مثلا یہاں آیا فتأتون افواجا، اور کہیں آیا فإذا هم قیام ينظرون، اور کہیں آیا یوم ندعو کل اناس بامامہم، اور کہیں آیا فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا۔ تو اللہ کے قرآن نے جتنی آیتیں فرمائی ہیں یہ سب پر حق ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ قیامت کا دن اتنی بڑا ہوگا، قیامت کا دن اتنی عظیم ہوگا کہ اس کے اندر احوال مختلف ہوں گے، کہ آدمی قبروں سے نکلیں گے پھر بالکل اریاں ہوں گے، پھر ان کو میدان حشر میں لایا جائے گا، پھر میدان حشر کی کئی کیفیات ہوں گی۔ جیسے آج بھی آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر جو مجرم ہوتے ہیں اللہ معاف فرمائے، یا جو طغات ہوتے ہیں، جو مفسدین فی الارض ہوتے ہیں، جو باغی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ اسے دنیا بھی تو کئی مراحل آتے ہیں۔ پہلے ان کو پکڑا جاتا ہے، پھر انہیں تھانوں پہ رکھا جاتا ہے، پھر ان کی تحقیق و تفتیش ہوتی ہے، پھر انہیں کچی جیلوں میں رکھا جاتا ہے، پھر ان کو مقدمات کی پیشیوں میں لایا جاتا ہے، پھر عدالتوں کے قریب جیلوں میں رکھا جاتا ہے،
بعض لوگوں کو لوہے کے پنجرے بنا کے عدالتوں کو بلایا جاتا ہے تو یہاں بھی کیفیات مختلفہ ہوتی ہیں، اس لیے ہر مجرم پہ مختلف احوال گزرتے ہیں، تو وہاں بھی مجرمین پہ اور کافرین پہ مختلف احوال گزریں گے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جس کا تم انکار کرتے ہو دیکھو دیر کتنی لگے گی۔ یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فکانت ابوابا، اور کھول دیے جائیں گے آسمان اور ہو جائیں گے دروازے۔ کیا مانا سمجھیے، ورنہ تو آسمان میں دروازے تو اب بھی ہیں، آسمان میں تو دروازے اب بھی موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر وہ نہیں کھلتے ہیں۔ ورنہ آسمانوں کے دروازوں کے بارے میں قرآن پاک میں موجود ہے کہ لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ، اللہ نے فرمایا کسی کافر مشرک مجرم کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں گے۔ آپ اس شک میں نہ پڑھیں گے جی دیکھو اب تو کافر چاند پہ پہنچ گئے، وہ چاند تو آسمان سے بہت نیچے ہے، قرآن آسمان کی باتیں کر رہا ہے۔ چاند وغیرہ جو ہیں، یہ سیارات وغیرہ جو ہیں جتنے، یہ تو بہت نیچے ہیں آسمانوں سے، ان کا آسمانوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ آسمانوں کا دروازہ کسی کے لیے کھل ہی نہیں سکتا ہے، اور یہ جتنی ترقی کر چکے ہیں ابھی تک تو ان کو یہ بھی سمجھ نہیں آیا کہ آسمان ہے کیا۔ اس لیے کبھی یہ کہتے ہیں کہ جی بس یہ ہمیں دور ہونے کی وجہ سے ایک نیلگوں فضا نظر آتی ہے ورنہ آسمان کوئی نہیں، اور کبھی کہتے ہیں کہ نہیں آسمان تو ہے لیکن ابھی تک یہ پتہ نہیں کہ وہ زمین سے کتنی دور ہے، اور کبھی کچھ کہتے ہیں کہ جی نہیں چاند اور سورج چکر لگا رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں نہیں جی نہیں زمین چکر لگا رہی ہے، کبھی کہتے ہیں کہ نہیں اب دونوں چیزیں چکر لگا رہی ہیں، چاند سورج کا بھی اپنا ایک مدار ہے اور زمین کا بھی اپنا ایک مدار ہے۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کی تحقیق کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے قرآن کے سامنے۔ اللہ کا فیصلہ جو ہے وہ اتنا سچا ہے، اتنا برحق ہے، یہ تو افسوس اور بدقسمتی کی بات ہے کہ آج مسلمان ہر جگہ اللہ کے قرآن کو چھوڑ کے ذلیل اور خوار ہو چکا ہے۔ اسی لیے جیسے کہ علامہ نے فرمایا تھا، اللہ اس کی قبر پہ رحمت کرے، اس نے کہا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر اور ہم خوار ہیں آج تارے کے قرآن ہو کر، کہ ہم کیوں آج ذلیل ہیں کہ ہم نے اللہ کے قرآن کو چھوڑ دیا ہے۔ ورنہ آپ اگر صحیح معنوں میں تحقیق کریں کہ آج دنیا نے جتنی جدید ترقی حاصل کی ہے یا جتنی جدید انہوں نے معلومات حاصل کیے ہیں یا جتنی جدید ٹیکنالوجی حاصل کی ہے، یہ سب مسلمانوں کی کتابوں سے چرائی ہوئی چیزیں ہیں، یہ سب مسلمانوں کے کتابوں کے نظریات ہیں، یہ سب مسلمانوں کی تحقیقات کے خلاصے ہیں۔ لیکن وجہ کیا ہے کہ مسلمان اپنے پیٹ پالنے میں لگ گیا، ہمارا ہر آدمی اپنی جائیداد بنانے پہ لگا ہوا ہے، اس کو نہ کسی مسلمان کا درد ہے نہ ملک و ملت کا کوئی غم ہے، وہ چاہتا ہے کہ بس میرا گھر بچ جائے، ساتھ والے ہمسائے اگر سارے بھی جل گئے وہ کہے گا نہیں جی نہیں میرا گھر ٹھیک ہے۔ یعنی اسے یہ احساس نہیں کہ آج اگر کسی کا گھر جل سکتا ہے تو کل تیرا بھی جل سکتا ہے، آج اگر ان کے لیے بربادی آ سکتی ہے تو کل تیرے لیے بھی ہلاکت آ سکتی ہے۔ اور دشمنوں نے انہی نظریات کو لینے کے بعد ان پہ محنت کی، اور ان لوگوں کی جنہوں نے وہ نظریات پیش کیے تھے ان کی قدر و منزلت کی، اور ان سے انہوں نے وہ چیزیں حاصل کر کے آج پوری دنیا کے لیے، آج پورے دنیا کے لیے وہ جناب سب سے بڑے ڈرانے والے بنے ہوئے ہیں۔ ورنہ اگر تحقیق کریں تو وہ تو بالکل چور ہیں، نظریات کے وہ چور ہیں، اسی طریقے سے کتابوں کے وہ چور ہیں، اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے جتنی جدید تحقیقات ہیں وہ سب کی سب وہی تحقیقات ہیں جو پہلے علماء اسلام کر چکے ہیں۔ تو اس لیے آپ ان چیزوں میں اللہ نے فرمایا کہ اس دن ہم آسمانوں کو کھول دیں گے۔ کیا مانا قرآن نے ایک جگہ فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَىٰ أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آسمانوں کا دروازہ کھول دیا پانی کے لیے جب قوم نوح پہ طوفان آیا تھا، اور نیچے ہم نے زمینوں کو بھی حکم دیا کہ تم اپنے چشمے نکالو، یا دونوں پانی ملے تو اللہ کا جو فیصلہ تھا وہ ہو گیا۔ اس لیے اب یہاں قرآن کہتا ہے کہ اس دن آسمان کھولے جائیں گے اور ہو جائیں گے دروازے۔ کیا معنی، اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے آپ دیکھیں نا کہ بعض گھروں کے اندر، جیسے آج کل تو بڑا عام رواج ہے
اور آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ آج کل ڈرائنگ اور ڈائننگ جو ہے وہ کٹھے بنائے جاتے ہیں دونوں کمرے، اور درمیان میں ایک باریک بڑی خوبصورت لکڑی کا ایک بڑا لمبا دروازہ بنا دیتے ہیں تاکہ بھی مہمان جو ہیں وہ بیٹھے رہیں اور کھانا لگے، اور جب کھانا لگا تو دروازے کو یوں پکڑ کے ہٹایا تو معلوم ہوتا ہے یہاں دروازہ ہی نہیں تھا، یہاں تو کوئی چیز ہی نہیں تھی، یہ دونوں کمرے جو ہیں دراصل ایک ہیں۔ تو اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ اس دن چونکہ آسمانوں کے سب دروازے کھل جائیں گے تو گویا معلوم ہوگا کچھ ہی نہیں رہا، سارے دروازے ہی ہو گئے، گویا کہ اب آسمان جو تھا وہ کھل گیا۔ اس لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ دونوں کیفیات کا ذکر چلا آ رہا ہے، نفخہ اولا کا بھی اور نفخہ ثانیہ کا بھی۔ وفطیت السماء فکانت ابوابا وسیرت الجبال وسیرت الجبال فکانت سرابا، اور اللہ نے فرمایا ہم چلائیں گے پہاڑوں کو اور پہاڑوں کو چلائیں گے، نظر آئیں گے تمہیں سراب۔ سراب کا معنی ابھی میں عرض کرتا ہوں۔ تو یہ بھی کیفیات ہیں، یاد رکھیں کہ یہ جو بڑے آہیدہ اللہ نے فرمایا کہ زمین و پہاڑ اٹھائے جائیں گے اور پھر ان کو ریزا ریزا کر دیا جائے، ایک کیفیت تو یہ ہوگی کہ پہاڑوں کو توڑ دیں گے اور ریزا پہاڑ یعنی پتھر پتھر بن جائیں گے، جیسے آپ بڑے پتھر کو توڑیں تو کئی ٹکڑوں میں وہ بڑھ جاتا ہے، اور دوسری کیفیت یہ ہوگی اللہ نے فرمایا یوم تکون الجبال کالعہن المنفوش، ایسے ہو جائیں گے جیسے اون ہوتی ہے دھنی ہوئی، آپ نے اون کو دیکھا نا جب وہ مارتے ہیں تو کیسے اڑتی ہے، اور اسی فرمایا کہ زمین و پہاڑ اٹھائے جائیں گے اور پھر ان کو ریزا ریزا کر دیا جائے، ایک کیفیت تو یہ ہوگی کہ پہاڑوں کو توڑ دیں گے اور ریزا پہاڑ یعنی پتھر پتھر بن جائیں گے، جیسے آپ بڑے پتھر کو توڑیں تو کئی ٹکڑوں میں وہ بڑھ جاتا ہے، اور دوسری کیفیت یہ ہوگی اللہ نے فرمایا یوم تکون الجبال کالعہن المنفوش، ایسے ہو جائیں گے جیسے اون ہوتی ہے دھنی ہوئی، آپ نے اون کو دیکھا نا جب وہ مارتے ہیں تو کیسے اڑتی ہے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ایک کیفیت ایسی ہوگی وسیرت الجبال فکانت سرابا، ہو جائیں گے ریت نظر آنے والی۔ سراب کا کیا معنی؟ آپ نے دیکھا ہوگا الحمدللہ، اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی اور ہر مسلمان کو نصیب کرے، مدینہ منورہ آپ جاتے ہیں نا سفر کریں، آپ مدینہ منورہ کا سفر کریں کسی وقت دن میں عین دوپہر کا وقت ہو تو آپ گاڑی میں جا رہے ہوں اور صحرا میں ریت چمکتی ہے اور شدت کی دھوپ پڑتی ہے تو دور سے نظر یہ آتا ہے کہ آگے پانی ہے، کہاں ایسے نظر آئے گا معلوم یہ ہوگا ماشاءاللہ بھی یہ تو سارا پانی ہی پانی، اچھا پھر جوں جوں آپ قریب ہو جائیں گے کچھ بھی نہیں، جوں جوں آپ اور قریب ہو تو پھر اگلا نظر آئے گا ہاں یہ تو خیر پانی نہیں وہ پانی ہے، پھر اور جب آپ قریب ہو جائیں گے تو وہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ہم ان پہاڑوں کو ایسے چلائیں گے وسیرت الجبال، اور کہیں فرمایا یسألونک عن الجبال فقل ینسفها ربی نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امدا، اللہ نے فرمایا ہم ان پہاڑوں کو ایسے ریزا ریزا کر کے اڑا دیں گے کہ یہ کچھ نظر نہیں آئے گا، جیسے دور سے تجھے ریت میں پانی نظر آتا تھا لیکن پانی نہیں تھا، یہ بھی نہیں ہوگا کیونکہ زمینیں جو ہیں کان سب صفا، اللہ نے فرمایا ہمیں ایک چٹیل میدان بنا دیں گے، نہ اس میں کوئی اونچ ہوگی نہ نیچ ہوگی نہ آڑ ہوگی نہ کوئی چھپنے کی جگہ ہوگی، جیسے آج دنیا میں کہیں درخت ہے کہیں پہاڑ ہے کہیں مکان ہے کہیں بستی ہے، کہیں زمین نیچے ہے کہیں زمین اونچی ہے کہیں گڑے پڑے ہوئے ہیں، لیکن اس دن زمین کو بالکل ہموار کر دیا جائے گا کہ کوئی کسی کی آڑ کے اندر نہیں آ سکے، یوم بارزون، اللہ نے فرمایا سب کھلے کھڑے ہوں گے، سب ظاہر کھڑے ہوئے ہوں گے چٹیل میدان میں۔ اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض لوگوں نے یہ مشہور کر رکھا ہے کہ میدان حشر جو ہے وہ عرفات ہوگا، یہ ہمارے لوگ بڑی بڑی باتیں مشہور کرتے ہیں خود، اور ایک ایسی ہماری بدقسمتی ہے کہ جو جھوٹی بات جو ہے وہ اتنی عام ہو جاتی ہے اتنی پھیل جاتی ہے کہ پھر لوگ اسی کو سچ سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ اس لیے ایک محاورہ ہے کہ جھوٹ کو سچ بولنا ہو تو بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اتنا جھوٹ بولو کہ تمہیں بھی گمان ہونے لگے کہ یہ سچ ہے، یعنی جھوٹ بولتے بولتے آدمی کو بھی شک پڑ جائے کہ یار شاید میں سچی بات کہہ رہا ہوں، روز جو کہہ رہا ہوں ہر وقت جو کہہ رہا ہوں۔ تو اس لیے بعض چیزیں ہمارے یہاں بڑی عجیب و غریب مشہور ہو جاتی ہیں،
اور بڑے بڑے روایات جو ہیں وہ مشہور ہو جاتے ہیں کہ جی میدان حشر جو ہے وہ عرفات ہوگا. اسی طریقے سے جیسے کئی لوگ آ جاتے ہیں کہ جی یہ ہجرت کا راستہ جو ہے ہجرت, جب حضور پاک نے ہجرت فرمائی اور آپ نے جب جبل ثور میں آپ نے جس غار میں قیام فرمایا, کئی اچھے خاصے سمجھدار لوگ آگے پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی وہاں ایک پتھر ہے ایسے انسان کی شکل میں نظر آتا ہے, ہم نے سنا ہے کہ وہاں ایک کافر تھا وہ تاک لگا کے بیٹھا ہوا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کے لیے, تو جب حضور وہاں سے گزرے تو وہ پتھر بن گیا. یہ کوئی حقیقت کی بات نہیں ہے, کیونکہ اگر تاک لگا کے بیٹھنے کا مطلب یہ کہ کافروں کو پہلے پتا تھا کہ حضور نے وہاں جانا ہے, حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے اور کافر آپ کے پاؤں کے نشان ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچے ہیں. ان کو پہلے سے کوئی علم نہیں تھا کہ وہ تاک لگا کے بیٹھتے, نہ ہی ان کو پہلے سے کوئی علم تھا کہ آج رات ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جائیں گے. تو یہ باتیں جو ہیں بس لوگوں میں مشہور ہو جاتی ہیں. کسی جگہ مثلاً دیکھیں آپ پانی, ایک آدمی ایسے کوئی پتھر میں لکیر آ جائے, کہتے ہیں جی حضرت علی نے پاؤں رکھا تھا یہ چشمہ چل رہا ہے. ایسے لوگ بڑی بڑی عجیب عجیب باتیں بناتے ہیں. بہرحال یہ سب باتیں جو ہیں بنی بنائی ہیں. اصل یاد رکھیں, صحیح روایات مبارک سے جو ثابت ہوتا ہے وہ یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ میدان حشر جو ہے وہ شام ہوگا. میدان حشر جو ہے شام یعنی بیت المقدس کا علاقہ ہوگا, اور اسی کی تائید وہ ساری حدیثیں کرتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے آنے سے پہلے یاجوج ماجوج بھی آئیں گے, دجال بھی آئے گا اور عیسیٰ علیہ السلام بھی نازل ہوں گے. لیکن یاد رکھیں دجال پہلے آئے گا, یاجوج ماجوج بعد میں نکلیں. یہ بات یاد رکھیں, دجال جو ہے وہ پہلے ظاہر ہوگا. اور یہ بھی حدیث پاک میں آیا ہے کہ ما بین الشام والعراق, اسی طرف سے دجال جو ہے وہ نکلے گا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال جو ہے اعور, اس کی آنکھ جو ہے وہ کانی ہوگی اور ایسی ہوگی کہ انہا انبتن تافیہ, جیسے انگور باہر نکلا ہوا ہو اپڑا ہوا ہو ایسی اس کی آنکھ ہوگی, اور اس کی پیشانی پہ بھی لکھا ہوگا کاف فا را یعنی کافر. لیکن اس دجال کا عالم یہ ہوگا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک طویل حدیث مبارک میں ہے, آپ نے فرمایا کہ اس کا عالم یہ ہوگا کہ وہ زمینوں کو حکم کرے گا کہ یا ایتھا الارض, اے زمین اخرجی من کنائزک, تمہارے اندر جو دفائن ہیں وہ نکالو, تو زمین اپنا سونا اور چاندی اس کے آرڈر پہ نکل دے گی, اگل دے گی باہر. اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جب آپ زمینوں میں حکم کرے گا تو چشمے جاری ہو جائیں گے, اور اسی طرح آپ نے فرمایا کہ جو اس کے ماننے والے ہوں گے ان کے مال اور بکریاں ایسی تر و تازہ ہوں گی, دودھ سے بھری ہوئی ہوں گی, اور جو اس کے نہ مانیں گے انکار کریں گے ان کے مال مویشی سب مر جائیں گے, اور اسی طرح اس کے ساتھ جنت بھی ہوگی اور جہنم بھی ہوگی. اور اسی طرح وہ کہے گا کہ دیکھو میں مار بھی سکتا ہوں اور جلا بھی سکتا ہوں. ایک آدمی کو مار دے گا دنیا کے سامنے وہ مر جائے گا, پھر اس کو کہے گا کہ کھڑے ہو جاؤ تو وہ زندہ ہو جائے گا. اس لیے آپ نے فرمایا دجال کا بہت بڑا فتنہ ہے. اسی لیے یاد رکھیں علماء نے فرمایا کہ تم بھی اگر آج کسی آدمی کو دیکھو کہ وہ پانی کے اوپر چلتا ہے, وہ انگاروں کے اوپر چلتا ہے, وہ فضاؤں میں اڑتا ہے لیکن داڑھی منڈا ہے نماز نہیں پڑھتا, تو سمجھو دجال کی کوئی اولاد ہے, کیوں اس کا تعلق اللہ کے ولیوں سے نہیں ہو سکتا. اللہ کے اولیاء وہ ہوتے ہیں جو متبع ہوتے ہیں سنت محمد مصطفیٰ. اللہ کے ولیوں کی نشانی کیا ہے کہ ان کی شکل بھی حضور کے مطابق ہوگی, ان کا عمل بھی حضور کے مطابق ہوگا, ان کا قول بھی حضور کے مطابق ہوگا, ان کے اقوال و افعال بھی حضور کے مطابق ہوں گے. ورنہ ایسے شعبدے دکھانے والے جیسے یہ کالا علم کرنے والے, یہ جادو کرنے والے, اسی طریقے سے بعض علم جفر اور علم نجوم اور علم الاعداد کے جاننے والے لوگوں کو دہشت ناک کر دیتے ہیں خبر بتا کر, اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو بہت بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے, نہ نماز ہے نہ روزہ ہے, کہ پہنچا ہوا ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں دجال من الدجاجرہ, یہ دجال ہو سکتے ہیں. ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ پانی پہ تخت ڈال کے بیٹھا ہے, ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ ایک منٹ میں جس ملک میں چاہے پہنچ جاتا ہے, ایسی قوتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ انسان کی رگوں میں جیسے خون دوڑتا ہے ایسے گردش کر لیتا ہے, ایسی حرکتیں اور طاقتیں شیطان کے پاس بھی ہیں کہ جنت سے باہر لے کر آدم کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. آدم علیہ السلام جنت میں ہے اور شیطان باہر ہے,
لیکن ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا اور قسمیں کھا کے یقین بھی دلا دیا کہ مجھے اللہ کی قسم ہے کہ آپ نے اگر یہ ایک دفعہ درخت چکھ لیا نا پھر ہمیشہ جنت میں رہے اور آپ کا اتنا بڑا مرتبہ اونچا ہو جائے گا. اب آدم علیہ السلام اللہ کے نبی, ان کو تو یہ خیال ہی نہیں ہو سکتا کہ کوئی شیطان کیوں نہ ہو, کوئی مردود کیوں نہ ہو, لیکن خدا کی جھوٹی قسم کون کھا سکتا ہے. ان کو تو یہ تصور بھی نہیں آ سکتا تھا کہ کوئی آدمی چاہے بڑا برا ہو, بڑا ذلیل ہو, چور ہو, شیطان ہو, مردود ہو, لیکن جب وہ کہتا ہے مجھے اللہ کی قسم ہے تو کوئی آدمی, اور جب اپنا آدمی کا دل صاف ہو تو. اس لیے بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال کا پورا جوبن ہوگا فتنے کا اور دجال پوری دنیا پہ گھوم جائے گا, یاد رکھیں صرف دو شہر ہیں جن کو اللہ محفوظ رکھے گا, مکہ اور مدینہ, ان میں دجال کا فتنہ بھی داخل نہیں ہوگا. حضور فرماتے ہیں لا انقابھا الملائکہ, صحابہ کہتے ہیں ہم تو اتنی ڈر گئے جب حضور نے دجال کی باتیں سنائی تو ہم نے تو یہ سمجھا کہ شاید یہ باغ کے جھنڈ میں چھپا ہوا ابھی نکل آئے گا, ہم اتنی ڈر گئے. حضور نے جب دیکھا کہ ہم گھبرا گئے ہیں آپ نے فرمایا تم کیوں ڈرتے ہو, اگر آج دجال نکل آئے انا حجیجہ, میں اس کا مقابلہ کروں گا, اور اگر دجال بعد میں آئے تو ہر ایمان والا اس کا مقابلہ کرے گا. اور میری امت کا آج آپ نے فرمایا کہ کیوں فکر کرتے ہو, جن کو اللہ نے ثابت قدم رکھنا ہے وہ دجال کے فتنے کا شکار بھی نہیں ہوں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سرزمین حرمین کو محفوظ رکھیں گے, حتیٰ کہ فرمایا لا انقابھا الملائکہ, اللہ کے فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے کہ وہ اس کے اندر داخل نہ ہو سکے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ پھر ینزل عیسیٰ ابن مریم, اب عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے, دو فرشتوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا ہوگا, اور فرمایا کہ جب گردن ایسے جھکائیں گے تو پانی کے قطرے بالوں سے ٹپکیں گے, اور جب گردن ایسے اٹھائیں گے تو پانی کے قطرے جیسے موتی چمکتے ہیں ان کے بالوں پہ چمکتے ہوئے نظر آئیں گے. فرمایا معلوم ایسے ہوگا کہ ابھی جنت سے غسل کر کے آ رہے ہیں, ابھی جنت سے غسل فرما کے اتریں گے. اور آپ نے فرمایا کہ جب وہ اتریں گے وہ بھی کہاں اتریں گے, علی منارت شرقی بیضاء دمشق, تو لہذا ان کا نزول بھی اسی علاقوں میں ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی, اور یہ بھی یاد رکھیں کہ دجال جب ظاہر ہوگا تو صرف 40 دن رہے گا, 40 دن رہے گا, اس سے زیادہ نہیں رہے گا. لیکن حضور نے فرمایا کہ اس کا پہلا دن جو ہے وہ 1 سال کے برابر ہوگا, دوسرا دن جو ہے وہ 1 مہینے کے برابر ہوگا, اور تیسرا دن جو ہے وہ 1 ہفتے کے برابر ہوگا, اور اس کے بعد جو باقی دن ہیں وہ عام دنوں کے برابر ہوں گے. اب صحابہ گھبرا گئے, انہوں نے فرمایا کہ حضور جب پہلا دن جو ہے 1 سال کے برابر ہوگا تو اس وقت جو لوگ زندہ ہوں گے وہ سلون صلوات الخمس فقط, وہ صرف 5 نمازیں پڑھیں گے چونکہ 1 دن ہے 1 سال کے برابر. آپ نے فرمایا نا فاقدروہ لہا قدرا, کہ جو لوگ میری امت کے اس وقت زندہ ہوں گے وہ حساب کر لیں گے اور نمازیں سال کی پڑھیں گے, کیونکہ لیکن وہ دن اتنی لمبا ہوگا کہ 1 سال کے برابر ہوگا, لیکن وہ اس میں تقسیم کر لیں گے اوقات کو. آج بھی جیسے بعض ملکوں دیکھیں ہر ملک کے ٹائم علیحدہ ہے, ہر ملک کے اوقات جو ہیں وہ علیحدہ ہیں. اب عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جب اتریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں آسمانوں سے زندہ اتارے گا. یاد رکھو یہ بات ایسے نہیں جیسے کہ مرزا قادیانی لعنت اللہ علیہ نے لکھا ہے, یہ مرزا قادیانی جس نے دعوی نبوت کیا اور ارتداد کی شکل میں مر گیا, اس بدبخت نے لکھا ہے کہ وہ دجال جو ہے ان نے لکھا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں اور ان کی قبر کشمیر میں ہے. یہ بالکل جھوٹی بات ہے, عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہے. اس جھوٹ بولنے کی وجہ کیا تھی کہ وہ خود عیسیٰ بنا نا, وہ خود کوئی ایک چیز تو نہیں بنا, کبھی مجدد بنا, کبھی مہدی بنا, کبھی عیسیٰ بنا, اور آخر میں جا کے پھر نبی بنا. اور اس کے بعد تو وہ اتنی ترقی کر گیا نعوذ باللہ کہ اس نے کہا اب تو میرا درجہ نبوت سے بھی آگے چلا گیا. تو بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جو ہے وہ بھی اسی طرف ہوگا, اور عیسیٰ علیہ السلام ہی یقتل الدجال, آپ آ کر دجال کو قتل کریں گے. اور قتل کہاں کریں گے, فی باب لد, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے ڈھونڈتے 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 جا کے باب لد میں پکڑیں گے. باب لد جو ہے وہ بھی بیت المقدس کا ایک علاقہ ہے, اب بھی وہ جگہ اسی نام سے مشہور ہے. اسی جگہ جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے اس کو قتل کر دیں گے,
اور پھر دنیا میں راحت و سکون ہوگا. لیکن اسی زمانے میں ابھی عیسیٰ علیہ السلام موجود ہوں گے کہ یاجوج و ماجوج کے نکلنے کا وقت آ جائے. یاجوج اور ماجوج جو ہے وہ بھی اولاد آدم ہیں، یاد رکھو، وہ بھی آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. جیسے آدم علیہ السلام کی اولاد دنیا کے اندر مختلف ہے، اسی طرح جیسے شکلیں مختلف ہیں، جیسے ان کی صورتیں مختلف ہیں، اور وہ بڑی فسادی اور اتنی تعداد میں وہ مخلوق ہے، اتنی تعداد میں وہ مخلوق ہے کہ ان کے عدد کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. ان کے آگے جو ذوالقرنین نے دیوار بنائی تھی، وہ دیوار ٹوٹ جائے گی، وہ دیوار گر جائے گی. بعض علماء نے تو لکھا ہے کہ یہی دیوار چین ہے، لیکن یہ باتیں کوئی نہیں، چونکہ قرآن پاک نے معین نہیں کیا ہے. اس لیے اللہ جانتا ہے کوئی ایسی دیوار ہو جہاں ابھی تک ہم پہنچے بھی نہ ہوں، چونکہ ایسے بھی تو جزائر موجود ہیں جہاں کوئی انسان نہیں پہنچا، ایسے بھی شمال اور جنوب میں علاقے موجود ہیں جہاں بالکل جبال ہیں اور برف سے پہاڑ جمے ہوئے ہیں، وہاں کوئی آدمی زندہ نہیں رہ سکتا. ان کی پرلی طرف یا ان کے اطراف کے اندر بھی وہ چیزیں ہو سکتی ہیں، ورنہ ایسی دیواریں تو دنیا میں سات ہیں، ان میں دو بہت بڑی ہیں اور پانچ جو ہیں وہ ان سے چھوٹی ہیں. تو یاجوج ماجوج جب نکلیں گے من کل حدب ینسلون، ایسے نکلیں گے جناب، اللہ معاف کرے، کہ ہر ٹیلے سے اترتے ہوئے، جیسے ٹڈی دل کا لشکر آتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ جب گزریں گے تبریہ کے دریا سے، اس دریا کا پانی ایسے پی جائیں گے معلوم ہوگا اس دریا میں کبھی پانی نہیں آئے گا، پورے دریا کا پانی چٹ کر جائیں گے، اور جو بھی چیز ان کو آگے ملے گی اس کو کھا جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ آپ اپنے ایمان والے مومنین کو لے کر فوراً کوہ طور کے پہاڑ کی طرف چلے جائیں، تاکہ آپ کو یاجوج و ماجوج کی طرف سے تکلیف نہ پہنچے. تو آپ ان مومنین کی جماعت کو لے کر وہاں تشریف لے جائیں گے، اور اس کے بعد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں کریں گے کہ یا اللہ، یاجوج و ماجوج کے عذاب سے ہمیں نجات عطا فرما. یہ تو باغوں پہ گزرتے ہیں تو باغ ختم، جانوروں پہ گزرتے ہیں تو جانور ختم، اور لکڑیاں ہوں تو لکڑیاں کھا جاتی ہیں، اور چشمے ہوں تو چشموں کے چشمے پی جاتے ہیں. یہ تو پورے عالم کو تباہ کر ڈالیں گے، آپ مہربانی فرمائیں، آپ ہمیں ان سے نجات دیں. تو اللہ تبارک و تعالی ان پر ایک بیماری مسلط کر دیں گے، اور اس بیماری سے یاجوج و ماجوج کی پوری قوم جو ہے اسی وقت مر جائے، پوری قوم مر جائے گی. اللہ تبارک و تعالی اپنے پاک پیغمبر حضرت عیسیٰ کو حکم دیں گے کہ آپ کے یاجوج ماجوج جو دشمن ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، اب آپ جائیں زمین میں، اب پہاڑوں سے اترے اور اتارے اپنے ایمان والوں کو. اب آپ پہاڑوں سے اتریں گے، لیکن جب نیچے آئیں گے تو فرماتی ہیں کہ زمین کی تو کوئی جگہ نہیں ہوگی، سب ان کی لاشیں پڑی ہوں، اور اتنی بدبو پھیلے گی. پھر دعا کریں گے، اللہ بھی ہم تو بدبو سے مر جائیں گے، ہم اتنی بڑی لاشوں کا کیا کر سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے، بعض سمندر کے علاقوں سے ایسے پرندے آئیں گے. حضور نے فرمایا کہ ان پرندوں کی گردنیں ایسے ہوں گی جیسے اونٹ کی گردنیں ہوتی ہیں، اور وہ ان لاشوں کو اپنے منہ میں لے کر اٹھا کے سمندروں میں لے جائیں گے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے آسمانوں کو حکم دیں گے کہ برسو، آسمان برسیں گے اور سارا گند دھل جائے گا، اور پورے زمین میں عدل و انصاف بھر جائے گا، اور پورے زمین کے خزائن کھل جائیں گے. حضور نے فرمایا ایسی برکت کا زمانہ ہوگا کہ ایک انار جو ہے لوگ کھا کے اس کے اوپر چھتری بنا کے سائے میں بیٹھ جائیں گے، اس کی گیلے چھال اتنی بڑی ہو جائے گی کہ وہ بطور سایہ کے ان کے کام آ جائے گی. فرمایا اتنی برکتیں ہوں گی. پھر عیسیٰ علیہ السلام کی شادی بھی ہوگی، پھر عیسیٰ علیہ السلام پہ موت آئے گی، اور پھر وہ دفن ہوں گے روضہ حضرت محمد مصطفیٰ میں صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو یاد رکھیں، اسی لیے میدان حشر جو ہے، جب حضور نے فرمایا کہ سب سے پہلے انا اول من یبعث، سب سے پہلے اپنی قبر مبارک سے میں اٹھوں گا، اور حضور پاک جب اٹھیں گے تو حضرت عیسیٰ بھی ساتھ ہوں گے، اور سیدنا ابی بکر و عمر بھی ساتھ ہوں گے رضی اللہ تعالی عنہما. کیا خوش نصیب ہیں ابی بکر و عمر کہ زندگی میں بھی محمد مدنی کے ساتھ تھے، حضر میں بھی حضور کے ساتھ تھے، سفر میں بھی حضور کے ساتھ تھے، اور قبر میں بھی محمد مدنی کے ساتھ ہیں، اور قیامت والے دن بھی جب اٹھیں گے ایک طرف محمد عربی ہوں گے، ایک طرف عیسیٰ ابن مریم ہوں گے، اور ان کے جلب میں ابو بکر و عمر ہوں گے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر میں آؤں گا علی بقیع الغرقد، مدینہ منورہ کے قبرستان پر، مدینہ کے قبرستان والے بھی کھڑے ہو چکے ہوں گے. فرمایا ثم انتظر لاهل مکہ، اس کے بعد میں مکے والوں کا انتظار کروں گا. مکے والے جب آ جائیں گے اجلہم علی یمینی، فرمایا اہل مکہ کو میں اپنے دائیں ہاتھ پہ رکھوں گا اور مدینے والوں کو بائیں ہاتھ پہ رکھوں گا، کیونکہ مکے والے مہمان ہوں گے ہماری طرف، وہ چل کے آئیں گے مدینے میں. اور اس کے بعد فرمایا ان سب کافلوں کو لے کر ہم میدان حشر میں جائیں گے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، یہ لوگ باتیں ایسے کر دیتے ہیں لیکن کوئی صحیح روایات نہیں ہوتی. اصل میں وجہ کیا ہے کہ بعض علماء نے عرفات کے منظر کو جو بیان کیا تو انہوں نے کہا عرفات کا منظر بھی ایسا ہے جیسے حشر کا منظر ہو، عرفات کا میدان بھی ایسے ہے بھی جیسے حشر کا میدان ہو، کہ ایک ہی کپڑا ہے، ایک ہی خیمہ ہے، ایک ہی لباس ہے، ایک ہی احرام ہے، ایک ہی ترانہ ہے، ایک ہی مقصد ہے، اور ساری اللہ کی مخلوق کھڑی ہے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. تو گویا یہ میدان حشر ہے، یہ نہیں کہ یہی میدان ہوگا، یہی نہیں ہوگا، بلکہ وہ میدان جو ہے وہ شام ہوگا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے کہ ہم پہاڑوں کو پھر ایسا اٹھا دیں گے، پہاڑوں کو ہم ایسا چلا دیں گے کہ آج جو تمہیں بڑے بڑے مضبوط پہاڑ نظر آتے ہیں یہ ایسے ہو جائیں گے جیسے ریتا، یہ ایسے ہو جائیں گے جیسے سراب. بعد نے فرمایا سراب کا معنی بھی ذہاب ہے، کہ یعنی یہ ختم ہو جائیں گے اور یہ چلے جائیں گے. جب تم دیکھو گے جیسے سراب کا دھوکہ ہوتا ہو اسی طرح تمہیں یہ نظر آئے گا، لیکن ہوگا کچھ نہیں. اس لیے فرمایا وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا. اللہ نے فرمایا تحقیق جہنم ہے تاک میں، مرصاد مانا، مرصاد مانا وہ جگہ جہاں بیٹھ کے کسی دشمن کی تاک لگائی جائے، انتظار کی جائے کہ آئے اور پکڑے. اس لیے فرمایا، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جو جہنم پر فرشتے مقرر کیے ہیں عذاب دینے کے لیے، وہ اسی انتظار میں ہیں، اسی تاک میں کھڑے ہیں کہ کافر آئے اور ان کو جہنم میں ہم دھکیلیں. اور بعد نے کہا وہ جہنم بھی، کیونکہ اللہ قادر ہے کہ جہنم کی آگ کو سمجھنے کی قوت دے دیں، بولنے کی قوت دے دیں، پہچاننے کی قوت دے دیں. جو خدا ایک چمڑے کو بلوانے پہ قادر ہے، جو خدا بند قدوس ایک چیونٹی کو زبان دینے پہ قادر ہے، جو خدا بند قدوس پرندوں کو زبان دینے پہ قادر ہے، وہ خدا بند قدوس چاہے تو آگ کو بھی زبان دے سکتے ہیں. اس لیے فرمایا، اور بعد میں فرمایا کہ ان جہنم کانت مرصادا. کیا معنی؟ انہوں نے فرمایا کہ جہنم سے پہلے جو ہے پل صراط ہے، اور پل صراط پر چوکیاں ہوں گی، چوکیاں ہوں گی، اللہ کے فرشتے بیٹھے ہوں گے. مومن جن کو جنت کے پروانے ملیں گے وہ تو اپنا کارڈ دکھا کے گزر جائیں گے اللہ کی رحمت سے، اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ کارڈ نہیں دیں گے اور کافر ہوں گے اور مشرک ہوں گے، جن کی موت علی الکفر آئی ہوگی ان کو کوئی کارڈ وارڈ نہیں ملے گا، اور ان کے لیے پھر وہ فرشتہ عذاب جو ہے ان کو وہیں سے گھسیٹیں گے اور جہنم میں ڈال دیں گے. اس لیے کہ پل صراط کا گزرنا جو ہے وہ بھی اتنا مشکل ہے کہ ماں سوائے اللہ کی رحمت کے آسان نہیں ہو سکتا. جس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت فرما دیں گے، ایسا بھی احادیث میں آتا ہے کہ بعض ایمان والے تو ایسے گزریں گے جیسے بجلی چمک کے گزر جاتی ہے، اور بعض ایسے گزریں گے جیسے ہوا گزرتی ہے، اور بعض ایسے گزریں گے جیسے تیز سواری گزرتی ہے، اور بعض ایسے گزریں گے کہ آہستہ آہستہ گزر جائیں گے، اور بعض ایسے ہوں گے کہ گھسٹتے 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 اللہ کی رحمت سے نکل جائیں گے. درجات ہوں گے مومنین کے، اور بعض ایسے ہوں گے اللہ پاک، اور لیکن کافر جو ہے اس کے لیے اندھیرا چھا جائے گا، اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا کہ وہ عبور کر سکے. اس لیے فرمایا ان جہنم کانت مرصادا. اور اسی سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہو گیا عقیدہ اہل سنت والجماعت، الحمدللہ ثم الحمدللہ، کیونکہ عقیدہ اہل سنت والجماعت یہ ہے کہ جنت بھی پیدا ہو چکی ہے اور جہنم بھی پیدا ہو چکی ہے، جنت بھی موجود ہے اور جہنم بھی موجود ہے. کیونکہ قرآن پاک نے فرمایا اعدت للکافرین، کہ جہنم کو ہم نے تیار کر دیا ہے. تو اس لیے باقی یہ کافروں کا یہ کہنا یا انگریزوں کا یہ کہنا جی کہ وہ جنت جہنم کہاں ہے، ہم نے بڑی دنیا ڈھونڈ نکالی ہے، زمین کے گرد ہم نے چکر لگا لیے ہیں،
چاند میں ہم پہنچ گئے ہیں لیکن ہمیں تو کہیں جنت جہنم نہیں نظر آئی. تو یہ ان کا جہالت ہے, یہ ان کی عصبیت اور تعصب ہے. ورنہ تو ایسے اللہ کے زمین کے ایسے ایسے, اب آپ دیکھ لیں مثلا سورج ہے, سورج کا کرہ جو ہے 12,000 میل زمین سے بڑا ہے. اسی طریقے سے آپ اندازہ لگا ایسے ایسے, اچھا ایسے ستارے موجود ہیں جن کی روشنی ابھی نہیں آئی, ابھی ان کی روشنی زمین تک نہیں پہنچی. ایسے ایسے ستارے موجود ہیں کہ تمہاری دنیا جو ہے ان کی 4 دفعہ اس کو بڑا کیا جائے تو یہ پھر بھی چھوٹی ہے. تمہاری دنیا سے تو چاند بڑا ہے, چاند تمہاری دنیا کا جتنا بڑا زمین ہے جتنا بڑا ہے اس سے تو وہ بھی بڑا. تو پھر یہ کہنا کہ ہمیں نظر نہیں آیا, یہ جہالت ہے. کیونکہ جو چیز نظر نہ آئے اس کا ہم انکار کر دیں. جیسے کسی نے مدینہ نہ دیکھا ہو وہ کہہ جی میں نہیں مانتا اس لیے کہ میں نے تو نہیں دیکھا. اب اس سے بڑی کوئی جہالت ہے کہ اگر ایک آدمی نے نہیں دیکھا تو نہ دیکھنا جو ہے کبھی دلیل عدم کی نہیں ہوتی. جیسے آپ روزانہ پھول سونگتے ہیں کبھی خوشبو کو آپ نے نہیں دیکھا, آپ چل پھر رہے ہیں روح آپ کے اندر موجود ہے لیکن کبھی آپ نے روح کو بھی نہیں دیکھا. تو اس لیے یہ ان کا کہنا. تو عقیدہ اہل سنت والجماعت جو ہے وہ حق ہے کہ جنت بھی مخلوق ہے اور جہنم بھی مخلوق ہے. اللہ پاک ہمیں جہنم سے بچائے اور اپنی رحمت سے جنت نصیب فرمائے. مسجد کے 2 نفل جو ہیں تحیہ مسجد, یہ سنت موقدہ ہے یا غیر موقدہ ہے؟ اب دیکھو لکھنے والے کیسے میرے بھائی عجیب ہیں. وہ جیسے کہ ریڈیو میں سن رہا تھا, جیسے وہ کوئی کہہ رہے تھے کہ آج یوم پاکستان کا دن ہے, آج یوم پاکستان کا. میں نے کہا اتنے بڑے جاہل لوگوں کو ریڈیو پہ بٹھایا جاتا ہے. بھائی یوم کہہ رہے ہو تو آگے دن نہ کہو, دن کہہ رہے ہو تو یوم نہ کہو, یا کہو یوم پاکستان ہے یا پاکستان کی آزادی کا دن ہے. دن کا معنی بھی یوم اور یوم کا معنی بھی, لیکن آگے بےچارے ہوتے ہیں مٹر دے کر پڑے ہوئے, کیونکہ امتحان تو پاس کیا انہوں نے ریفلوں کے زور پر, کوئی کتابیں تو نہیں پڑھی. اس لیے ان غریبوں کو کیا پتا کہ یوم کیا بلا ہے, وہ تو اتنی عربی سمجھتے ہیں نا. کسی نے کہا حاجی مویا, اس نے کہا بڑا افسوس ہے, انا للہ. اچھا حاجی مر گیا, اس نے سمجھا. وہ پانی بیچتے تھے نا پہلے زمانے میں, حاجی مویا ابھی پانی لوگے پانی لوگے, وہ بےچارے ٹین اٹھا کے بیچا کرتے تھے. تو کسی نے سنا تو نے کہا اچھا حاجی مویا, پھر اس نے کہا حاجی انا للہ, بھائی حاجی تو بھر رہے ہیں سارے بچارے. حالانکہ وہ پانی بیچ رہے ہیں وہ حاجیوں کو مار رہے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کرے. تو بہرحال بھائی تم خود لکھ رہے ہو نفل, جب نفل لکھ رہے ہو تو وہ سنت کیسے موقعہ غیر موقع بن گئی؟ کوئی عقل کی بات سوچو بھائی, تم نے خود تو لکھ دی ہے 2 رکعت نفل, جب نفل ہو گئی تو پھر سنت موقع غیر موقع کیسے بن گئی؟ بات ہی ختم ہو گئی کہ تحیت المسجد جو ہے نفل ہے اور سنت ہے, تو لازمی بات ہے کہ سنت غیر موقع ہے. باقی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی مجھے بھی پڑھنے کی توفیق دے. پہلے نفل بھی خود لکھ دیا ہے, جب اتنا لکھ دیا ہے تو اگلی بات پوچھنے کی تمہیں ضرورت ہی نہیں. کیا پتا نہیں. اچھا عورت نماز میں سینے پر ہاتھ باندھتی ہے اور اس کے بعد جناب کہتا ہے بعد نماز میں اماموں کے پیچھے پڑتا ہوں, وہ رکوع سجود میں زیادہ دیر لگا دیتے ہیں, یہاں کے امام تو زیادہ دیر نہیں لگاتے, یہ تو بالکل سنت کے مطابق پڑھاتے ہیں. اور بہرحال کم سے کم 3 دفعہ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی, 5 دفعہ کہے, 7 دفعہ کہے, 11 دفعہ کہے. لیکن اگر امام ہو تو اس کو زیادہ لمبا نہیں کہنا چاہیے, اس لیے کہ اس کے پیچھے بوڑھے بھی ہوتے ہیں, بیمار بھی ہوتے ہیں, عورتیں بھی ہوتی ہیں, بچے بھی ہوتے ہیں الحمدللہ. جیسے بہرحال اگر کوئی امام ہے آپ اس کو سمجھا دیں, نصیحت کر دیں کہ یہ غلط ہے کہ 7 بار سے زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے, جتنا زیادہ پڑھو پڑھو. ان باتوں ان اماموں کو تم سمجھاؤ, مجھے کیا پتا ہے تمہیں کون سا ایسا امام ٹکر گیا جس تمہارے لیے نماز بڑی مشکل ہو گئی. تو اس کو آپ منت کرو, اس کو کہو بھی میرے لیے نماز بڑی مشکل ہے یار, تھوڑا سجدہ جلدی کیا کرو. اور کہتے ہیں جی آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں کی امت, میں نے نہیں فرمایا, قیامت میں گواہی دی, میں نے نہیں فرمایا, قرآن نے فرمایا کذالک جعلناکم امتاً وسطاً لتکونوا شہداء علی الناس, کہ قیامت میں تم بھی اللہ کے اللہ پاک تمہیں گواہ بنائیں گے اور دوسری امتوں پر
گواہی دو. تمہاری گواہی ایسی ہوگی کہ ہم نے اپنے پاک پیغمبر سے سنا ہے, ہم نے قرآن میں پڑھا ہے, حضور کا فرمان ہے, ہمارا نبی سچ بولتا ہے, تو آپ اپنے پیغمبر کا سن کے ان پر گواہی دیں گے. اگر امام کوئی سجدے کی صورت پڑھا رہا ہے, مقتدی سجدہ ہونے کے بعد شامل ہوا, پھر اس پر سجدہ نہیں, سجدہ تو کر چکا ہو. اگر پہلے شامل ہوا تو امام کے ساتھ سجدہ کرے. اگر امام سجدہ کر چکا ہے, آپ بعد میں شامل ہوئے, اب آپ نے سجدہ تھوڑا کرنا ہے. میں اپنی زکات کا پیسہ جو ہے اپنے نابالغ بھائی اور بہنیں ہیں ان پر خرچ کر, اگر بھائی بہنیں غریب ہیں بالکل خرچ کرو, ان کو دے سکتے ہو زکات. فیم القرآن ایک تفسیر ہے, اس کے پڑھنے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بہرحال تفسیر قرآن ہے, میں نے پوری نہیں پڑھی ہے, اور ویسے انہوں نے بڑی اچھی اور بڑی محنت کی ہے, لیکن بعض مسائل میں علماء نے ان سے اختلاف بھی کیا ہے کہ اصل مشکل یہ تھی, اللہ ان کی قبر پہ رحمت کرے, مولانا فوت ہو گئے, کہ انہوں نے جتنی کتابیں لکھی ہیں وہ مطالعے کے زور سے لکھی ہیں, سٹڈی کی ہے انہوں نے, یعنی اپنی محنت کے ساتھ لکھی ہے. ان بیچاروں نے کسی اپنے بڑے بڑے ائمہ وقت کے پاس بیٹھ کے مسائل کو حل نہیں کیا, اس لیے بعض مسائل میں ان سے بھی غلطیاں ہو گئی, اور ہر آدمی سے غلطیاں ہوتی ہیں. تو اس لیے بہرحال علماء نے بہت ساری آیات پر ان کی نشاندہی کی ہے کہ انہوں نے وہ تفسیر جو ہے اس میں غلطیاں کی ہیں, اور غلطی انسان سے ہوتی ہے. اس کے علاوہ سنا یہ ہے کہ اردو کی تفسیروں میں مفتی شفیع صاحب نے جو معارف القرآن لکھی ہے وہ زیادہ محقق ہے. بہرحال اللہ ان کی محنت بھی قبول کرے, اللہ ان کی محنتیں بھی قبول فرمائے. غلطی تو ہر انسان سے ہوتی ہے, کوئی انسان اتنا بڑا نہیں ہے. جن مرد عورت کے اندر داخل ہو سکتے ہیں, اپنا اثر ڈال سکتے ہیں, اور اندر داخل ہونے کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ اندر بیٹھا رہے گا جیب میں, مانا یہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنا اثر ڈال دیا, تو وہ اثر ڈالا ہوا ہے. زندگی کی انشورنس کرانی جائز ہے ناجائز ہے؟ میں ایک پلمبر ہوں, کسی دکان پر کام کے لیے جاؤں, دکان کے علاوہ مجھے کمیشن دیتے ہیں, قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ وضاحت کریں کہ جائز ہے حرام ہے؟ ہاں, اگر تم نوکر ہو مثلا, تمہیں مالک نے کہا ہے کہ جتنی کام کرو گے اتنی تمہیں میں مزید بھی دیا کروں گا, یا جتنی تم کما کے لے آیا کرو گے تو میں تمہیں 2 روپے 4 روپے 5 روپے ایک دیا, کوئی بات نہیں. اگر مالک نے تمہاری تنخواہ مقرر کر دی ہے, تم جہاں کام کر رہے ان سے کوئی چوری چھپا لیتے ہو, تو وہ جائز نہیں. ہم لوگ جو پیسے بھیجتے ہیں ہنڈی کے ذریعے, بھائی اصولی بات یاد رکھیں کہ ہنڈی بھی تو وہی بات ہے جیسے کہ ہم نے ایک آدمی کو 7 روپے دیے, 1 ریال دیا اور 5 لے لیے یا 6 لے لیے.